السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز ومحترم ناظرین و سامعین، آج کے درس کے لیے ایک سوال کا انتخاب کیا گیا ہے، اور وہ سوال یہ ہے کہ دنیا کی چار سب سے عظیم خواتین کون سی ہیں؟ اس سوال کے جواب میں عرض یہ ہے کہ دنیا کی چار سب سے عظیم خواتین کے نام اس طرح سے ہیں: نمبر ایک، مریم بنت عمران علیہ السلام، جو کہ عیسیٰ علیہ السلام کی ماں ہیں. نمبر دو، ام المؤمنین خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہا. نمبر تین، فاطمہ بنت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. نمبر چار، فرعون کی بیوی آسیہ بنت مزاحم علیہ السلام. یہ چار خواتین ہیں جو دنیا کی عظیم ترین خاتون ہیں، اور جنہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی سب سے عظیم ترین خواتین قرار دیا ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیں ان کا ادب و احترام کرنے کی اور ان کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.